ايتن متعلق چھنا واقعات بیان کرن من غلط قصہ کہانی بیان کرن تم شوانن ہے پتہ سائی تریش بند کرن غلط اپس تے اس اسمن کس یہ شک کی شاید اہل بیتن تریش بند کرن ہے تمام مظلومان انداز اس میں شہید کرن اور تت پان چھ قصہ یمن بیان کرن دراو ہاس اہل بیتن ہن شہزاد ہے دراو حسن نواز سے رسول زم چھ معصوم بچو اس میں حضرت حسین رضی اللہ تعالی الله تعالى عنه سندس تات روكا رسول الله اذكر اوقات زكيا كربلاس اندر آیا امام حسين رضي الله تعالى عنه سندس تات فوجس پیٹ تريش باند کرن كننن زكيا كتابا اندر چا اي لکھت كننن تو سر اوقات برو ايش سنن ابن ماجا تن دون آواب کر باند کرن اهل بيتن قطن دون تن دون آواب کرن اهل بيتن پر دان دون نكي اوٹن دون نكي تن دون آواب بند کرن اهل بيتن پر يعني سجم دوسك آب رتمت اوٹ ناو تدا امسان بالکل آسمز آب قطر آون نهر فرات پر ان بلکی پحر آو بازوت آو پحر يمن عقل يوڈي اوست تت پحرس عقل يوڈي اوست تمن شخصن تمن يزيدين تمن اصيب نهر فرات از روش کرن جتنا کان حسيني اوت مگر آز شو رات تامت ہے سری سہی آز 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 حتن وار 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 سانن مست بس بعد پرتمن گزارش کران مت بنائی تے ڈسکس موضوع بل مت بنائی تے ڈسکس موضوع ناسبین مت دیتا موقع کیا رات نامت ہے تمن نشو کن جائے ثابت کی آب آو بند کرنا ساري يزيديات حقيين تلحقن لي سايبت كرت كي عاب عاو نبان كرن عاب عاو بان كرن جتاي خوصي سايبت مغر وان شو بان استمس عزيزس يمراز جدو برو سوشال ميديا اسبر خسد بون عاب اس عاو بان كرن قدني كس بيان اسمز ونتم قدني كس ويديو اسمز كي عاب عاو بان كرن مغر يوساق ثورا دم كيش دائم اسم از عز بای موچ اصل وانا آب اس آب بند کرنا مگر آب اس موجود کیتی اہل بیتن ہندن خیمن مز گوڑی سے بونا سا موجود کیا اس کیا نو اس تمیش کا کیا سکر ہی کف کی یہ چیز یہ دتنا آب نن کوتا اس موجود اور بشو سیدھے بنان موجود اس کیا شکست موجود او اهل بيت مش خوش كوثر تي تمش مكركك مش عليك معامله اذا بنس تمس جيزس سنفي شو اعتقاد شو اور غني جليل استم پیش کر تب تاریخ ابن کثیر البدایہ والنہایہ کہ ہور حساب فوجوک دستے ہت امام حسین سنس خدمت اسندر امام حسین فرمو پنن ساتھین یمن دیو تریش یمن دیو کمن ہر سنجس ست فوجس یمن دیو تریش ہر اسنا مجیزی سنتر ابن زیاد سنتر یمن دیو تریش پانتی شیو تریش یینن گرن دی دیو تریش پنن گرن دی دیو تریش وشسا یلن تریش یسی آب کا جاؤ چو پنن میں عزیز بنانا مر بشر زبان قسم بخدا تشي تاريخ ابن كثير پڑھون مگر یہ سیرا سی پر مز کم از کم وجہ ہے یہ کئی تاریخ اس کا چھ بس اس کا کران تن دو نوا بند کرنا تے دو برو صاحب مگر یم دو ہو رس ملاقات کا سن امام حسین اس وچ سو محرم برو یہ ہے کہ علامہ ابن کثیر سن کتاب میں برو کہ نمت پر یہ ہے یہ شو ہم سادن ہو رس ملاقات کا سن ہور بن یزید اس امام حسین اس وچ يشو زمارا مخواكا زمارا ملحرا مخواكا تات پر نا اختلاف يشو كاتش
شس آه ناو دا يم تردوش تمن ترن دوهن شكات تمن ترن دوهن حساو آب بند کرن مگر يم ساتن يكات شا عمد صبح ہوئي شو گرنت امام حسين پن يم ساتن فرمان علماء ابن كثير شو وپرن اردو عبارت من كم علاق تائم آسويت كي تمس نشا ابن كثير شو پرپانه اشتم سي جواب اگر تي سوري پرك ام بروش امام حسين فرمان پن يم ساتن صبح ہوئي فرمان شك اي ساتھیو آل سجو برپور آب رٹت زمارم الحرام چمدو آل سجو برپور پور پڑ گئی جو سیارا باب سویت فرما یم تی بان ایمان ایس یم تی مشکاس یم تی ایک آب سیج بیجت گوڑن آئی اتری ایج دن ام پتیل دوپہر ووت یلی ہوراو ہورم ہور بین یزید ایم دودن وین ایمی قرب اللہ کی میجان مل ڈالن امام حسینس امام حسین جس فرمان وسو یما گئی خات یما یما کوف کی وسوز میچ جس عرض کرن میں ناسن پتا کیا یم خاتنا چن وسوز میچ یما ش کوف کی مشن یمن خاتن نس پتا کیا یوت یوت من جان کر جن امام حسین ست کی بلکہ کر جن سو باند نجیز دشمن گاسن نجیز کھور گاسن یت کال بیا حکم سے وایتی وایتی دانس یوت ہی کرن باقی حق نہ کہیں کر فرما تامت یا ور در درباری امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ یشی یہ کات ونن فرما تامت و ظهر نماز ہن ٹائم کیا ہو علماء ابن کثیر لکھن تامت و ظهر نماز ہن ٹائم امام حسین چھ فرمان پنن ساتھین پانس تہ چھ یوتریش یمن تہ یوتریش جس سمہر امام دو امدا یا مس باندی مگر یس میون دو یانن کات پٹ سکیز محرم الحرام اس پٹ یہ شرع پٹ کی پٹ کات پٹ پھٹ کرا پانس تہ یکس فرماو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی فرمان یل سراب گئی دشوئی جماز یل سراب گئی فرمان ام پتوت نماز ہون ٹائم فرماوان امام حسین چھ فرماوان ہورس پرنا وقت پنن جماعت پرنا ون نماز با پرناوان پنن جماعت نماز ہور آو دو بنا رز کرون میں آئی حسین رضی اللہ تعالی نو اختلاف کو پنن جائے مگر چائن موجودگی مسکت بن با امام سبحان اللہ اختلاف چپن نہیں جائے بس اس فوج و کمانڈ رامود بناؤں نے ابن زیاد سن ذریعے مگر امامت صبح چو انکار امام صبح نے بہ یہ کمانڈر کون جو فوج یزید یہ فوج کمانڈر یہ چھ مانن امساد امام کمس امام حسین ان پتہ ظہر نماز پرن کان جس اقتدا اسمز امام حسین سکتا ان پتہ عصر نماز پرن ما کان جس اقتدا اسمز امام حسین سن سکتا اسمز ان پتہ اور یور مشور جات تے گسان ان پتہ تین محرم الحرام پر بیا حکومتان حکم سوت شواتن ابن زیا حکم سوت شواتن عمر بن سعد پنن گا خلاص کرت نئی حکومت اور یوس پر آب آب اس پر پہر شدن ایوان یوس پر ہور دیوان کے ہور سنس قیامت کی قیادت اس مزگسان کے آب اس پر پہر ایوان دینا عمر و بین سانسنس کی آدھ یوس پر پتنی اس خود بس مگورن مچو پتنی وری ام زادن تیم ایک مولوی صاحبن ونی ہو کہ نسا آب آب نے بند کرنے کے تم پات جی میں سو دلیل تو یہ میں ابن کثیر پر ایتی بے مصافس پر سپتہ میں ذکر ام زادن عمر بن ام زادن یم معاملہ تھے بتکین عمر بن سعد اس تھے امام حسین نے میں معاملہ بتکین دمس ایز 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 دس گس یل نے یزید اس یل نے یل کوف کن سائن بادشاہت قبول سکیں یا سائن چھ ضرورت کے ان کرن سینس دس پاک اس پر بیعت کے یل کے زنی مکھات سو سوز میت پروائی شن کے ایز دیو تی تریو تی یل ایز گسو بدل کن جائے ایز گسو رب سن زمین چیزا بڑ ایز گسو کن کس سر حد اس پر روزے ویس رب سن زمین چی پر ایز گسو تو تی یک ایسا آئی ایز گسو مکہ موزمہ ایز گسو مدینہ منورا یل ایم یہ کات وین عمر بن سعد اس باشو کی شاید چھن میں وین امام حسین سے جنگ کرو ایم لوگ ہی ابن زیاد اس تم نے سے خدائن کڑ وقت اس گوس نپن امام حسین سے جنگ کرو خدائن کڑ وقت تم نے کیا وقت تم نے امام حسین سے دی ون دم متری یال پرواہ شون کے بنیار واپس بایوس ایم موجود کیا اس کوپ کیا وہ اس خات سوزمیت یل نہیں من سن ضرورت چھوئین یل موت دگا بیزی کر پرواشن کے اس نیارو واپس خدا ان کر شاید بات ابن زیادم سوز اور واپس شش دبنا سے سب کر واس کیا کرن سب کر حقیقت چھے یا چھوئی بیعت کریں بیعت ہے امام حسین نفی جیدس مطلق نہ چھوئی شہید کرن امام حسین
اور اتفی سوزن تو اندلس آسو سخت مارو مل حرام اس کی پٹھے کر آب اس پٹھ پہارا آب کر بند تیش دام دی امام حسین اسیاء ہندن اہل بیتن کے ان پت کوتا آب اس مو رٹمت سید میں محرم الحرام اشتا میں ذکر کاری کوتا آب چکری من مز اشتا میں ذکر کاری یہ بھی آیا ہے اگر آب آسے خیمن مجھو ابن کسیر علماء ابن کسیر اس تاریخ ابن کسیر پار بو پام پاک امسا شہید علم ذکر سے کس کس گو شہید امسا تن گڑھ نفی اللہ آب بند کرنا ہو امسا تن یس آت پوجس پٹ آت دستس پٹ مقرر کرنا ہو ام جس کرخ دبنس اے امام حسین سادن عمر بن سادن تبنس آب نہ حزوائن بلکہ آب اس پر پہراؤ دینا اور آپ پٹھاؤ آخ شخص مقرر کرنا کمانڈر یہ مسناوس عبداللہ بن ابی حسین عرضی یہ لحفر مقرر کرنا ہو اور اس علامہ ابن کثیر انتی لکھمت یہ لحفر مقرر کرنا ہو ایم کر حکارت حشکمس امام حسین اس کیا ونس دبنس اے امام حسین وست یمی دریاؤ چی لہر این آئیش لہر وخان این کس آبشن آب چنشن کسے پابندی مگر اللہ تعالی شن خدایین کرنے چی پابندی آب چنس خدایین تھو نکی آب چنش محروم کمی سنو امام حسین اس نس خدایین دتنی نی آب چی چنکیں یل کسنی آب چو یل یوس خوش گئیس سوچے مگر چھتت نئی ناب چنکے کمی سونن امام حسین اس امام حسین انتون پنین دست پاک کیا یشیرت تگان سے وانون کے اجن سے چوئن زبان کاسر ون نسمس یہ تیل چھو ابن کسیر نہیں لکھمت کیا وانون تبن اللہم اقتل ہو اکشو ولا تغفر لہو ابدا دلس گس میں اور خدا بوزن یل قتل گسک چگسک تلوش ہوت گسن کئی منس امام حسین نا چکر تھا میں حکار تو اس کا میں یہ بات دعا دی یم سن ذریع خدای یم آل محمد کی ذریع خدای امت اس کھاولاوان تشاولاوان تو اس کا عشر بات دعا دی نیر نور خدا بوجن یل قتل گسک یل مرخ چگسک تلوش ہوت مارو بیل مرخ اخر استام گسنی مقفضت بنو اور تاریخ گواہ ہے تبن منز گئی کیا سکنڈ منز گئی کیا سکنڈ یہ شخص موت امسائی تیر یہ موت امیدو موت یہ الموت تبن یم پانین یم یزیدی یم چھو تریشنن مگر امسو الٹی خسن امسو تریش دام تیون اور چھو واپس خسن اڑ گئی تو بک دو دینیو اڑوان دود سچو واپس خسن تبا یتکالن زوزیاو سچکالن موت تریش دام چون بونوسان کے اسو بنان مجیدو تریش مجیدو تریش مگر تریش چون بونوسان یکوان دعا تول مجو ہائی دعا اگر یہ دعا امام حسین کرے ہر اپس دبیا خدای آسانی خوتنو ان ہوش قوسر یہ دعا کرے ہیں نا رب قبول یہ دعا کرے ہیں نا رب قبول مگر میرے حسین نے چاہا نہیں میرے حسینن کرنا ان خوتر دعا کے کیا تاریخ لکھے بدلی انداز اس منز کے لئے تاریخ دے بھی ویناوز ستمی ویناوز دہیمی ویناوز دے دو گمیتا ویناوز زوی دو گمیت یا دیش حد ہوت رودن نہ کورنا امام حسینن برداش امی اسم دعا کرے جلدی امی حقوی نہ برداش کرے مگر آز تحق نہیں تاریخ لکھت کے موشو بجر انداز اس مذبان نیوان یہ تاکہ اوسا آب موجود یہ تاکہ کوتا اوس خبر کوتا سوان یہ تو یود یزیدن کور آب بند آب آبان کرن اور تچھو معلوم تاریخ شدت گوا اگر آب آسے ہیں اگر واقعی آسے تھی من خیمن مذاب تیل تلہن امام حسین علی اسگرس تی پیز والا اگر ناشتی اتریش یہ مزدی اتریش دام اگر گرسی مزا سے یہ کیا مجھولی اس نے برکار
يكيا مجبوري اس نبر كارون يكروك نتاوي نتاوي ام كوس تلوار تو يه شيرت الهندوس ام كوس تلوار تو جي يكو جنگ كري يكو جهاد كري يكروك امي موجود امام حسين ان كربلان دمس يشو شيرتون يمس بايت اسكوم كيا اگر تو اشو ونان كي تقرت بايت كي مگر يمس كوز بايت يمس سيت كيا لڑي چھو اسي چھو يا هي لڑي يمس سيت كيا لڑي چھو